बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस में कुछ अहम पेशरफ्त हैं। एक तो इस्मत आदम जी और जाकिर जाफर की जो आगे फाइनल डेट है, उसकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो दरख्वास्त थी वो मुकर्रर की गई है, ये मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा जो जज की मार्किंग का मामला है वो भी बहुत अहम है, और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि डार्क वेब कैसे काम करती है, और एक और इंकशाफ भी है इसमें कि जाहिर जाफर का जो इस्लामाबाद का घर था उसके साथ एक बगीचा है, और उस बगीचे के हवाले से कुछ इंकशाफ सामने आए हैं। ये भी आज की वीडियो के अंदर आपसे जिक्र करेंगे। और इसके अलावा एक और अहम बात जो वालिदैन से मैं करना चाहता हूं, वो मेरे भाई और बहनें जिनके बच्चे और बच्चियां यूनिवर्सिटियों में या हॉस्टल के अंदर रहते हैं, किसी भी तरह की वो तालीम हासिल कर रहे हैं, उनके हवाले से बहुत अहम हो सकती है। इस बात को मिस नहीं कीजिएगा, और डायरेक्टली लिंक है इसका इस तरह नूर मुक़द्दम के वाक़यात के साथ जो है वो, ये सारी बातें आज की वीडियो के अंदर मैं आपके सामने रखने वाला हूं। मजीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, पहले मैं आपको बता दूं कि इस्मत आदम जी, उसकी 13 सितंबर की तारीख जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त दायर की गई थी इनकी ज़मानत मनसूखी के हवाले से, इन्होंने दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। इसकी अब पहले डेट फाइनल नहीं हुई थी, अब इसकी हेयरिंग की जो डेट है वो 13 सितंबर मुकर्रर की गई है, और ये दिन इनके लिए बहुत अहम हो सकता है। और इसके अलावा जो प्रोसिक्यूशन की तरफ से जो वकील हैं शाखावर, उनकी तरफ से भी बयान सामने आया है कि वो अपनी तैयारी जो है इसके मामले में मुकम्मल कर रहे हैं, और अपना वकालतनामा जो है उन्होंने वो भी जमा कराया हुआ है। इसके हवाले से ये था। और इसके अलावा जज के हवाले से, जज की जो मार्किंग होगी, जो इस केस के लिए जो इसका ट्रायल होगा उसके लिए जो जज की फाइनल अनाउंसमेंट होगी कि किस जज को ये मार्क किया जाएगा, ये बड़ा अहम फैसला है। और ये अहम फैसला इस वाले से भी है कि 3 जज इसमें हैं, और इसमें से जिसका ज्यादा चांसेस हैं, जिसका कुर्रा निकलने वाला है, चांसेस जो हैं वो अत्तार रब्बानी साहब के हैं। और अत्तार रब्बानी साहब वो जज हैं कि जो पहले नूर मुक़द्दम केस में 6 लोगों की जो थेरेपी वर्क्स की सीईओ और उसकी टीम 5 लोग वो, और छठा उसका सीईओ, उनकी जमानत मंजूर कर चुके हैं। और इसके अलावा जो उस्मान मिर्जा केस था उसके अंदर भी 2 जमानतें दे चुके हैं, और ये इसलिए ये अहम है। और इसके ऊपर जो तशवीश की जा रही है कि इसके ऊपर कोई ऐसा जज हो जो बड़ा सख्त हो इस हवाले से, और जिस तरह इसका पहले हेयरिंग हुई है, जिस तरह ये समाअत करता है ये जज, इसके बारे में बहुत सारे खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, इसलिए एक सवालिया निशान है। बाकी उनका अपना वो अख्तियार है, वो क्या इसका फैसला सुनते हैं, क्या उनके पास सामने सबूत आते हैं, ये ट्रायल होगा तो उसके वाज़ेह तौर पे सामने आ जाएगा। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूं कि डार्क वेब कैसे काम करती है। डार्क वेब जो है ये लोगों को वरगलाती जो है इनके एक नुमाइंदे होते हैं। ये यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और जो छोटे छोटे स्कूल होते हैं, इवन के आइसक्रीम से लेकर आइसक्रीम के अंदर ऐसे भी इनके बंदे होते हैं जो आइसक्रीम बेचते हैं और बच्चों को उसके अंदर इस तरह की अद्वियात जो ड्रग्स होती हैं वो मिला के देते हैं, और ऐसा ऐसा उनको आदी बनाते हैं। ये बहुत एक कॉमन इस तरह का है। और इसके अलावा यूनिवर्सिटी में जो इस तरह का नशा, आइस, ये सारी चीज़ें जो है ये आम है। एक शख्स था, हम उसको बड़ा शरीफ समझते थे यूनिवर्सिटी के अंदर, उसके बहुत सारे इस तरह के वाक़यात सामने बाद में आए कि उसने एक लड़की को इस तरह अपने उससे दोस्ती लगाई, दोस्ती लगाने के बाद उस ग्रुप में ले गया, फिर उसने उसके साथ जो है गैंग की वारदात जो है उसने की है, उसके साथ ज्यादती की, उसके बाद एक पार्क के अंदर जो है उसको फेंक दिया। ये एक यूनिवर्सिटी का वाक़या है। अब यहाँ पे मैं एक जो बात करना चाहूँगा, पहले मैं आपको बता दूँ कि आगे क्या करते हैं। आगे जब एक हाई लेवल पे उसको इस चीज़ का आदी बना देते हैं, उनकी पार्टियों में आना जाना होता है, तो वहाँ पे इनको एक जो टॉर्चर किया जाता है उस हवाले से एक एक चीज़ का अलग से इनको पैसे मिलते हैं। जिस लेवल से टॉर्चर किया जाएगा उस लेवल से इनको पैसे मिलेंगे, और अगर कम लेवल पे टॉर्चर होगा तो कम पैसे मिलेंगे, ज़्यादा लेवल पे होगा तो ज़्यादा पैसे मिलेंगे। इवन के इनके उज़्व के हवाले से भी ऐसे ही है, अगर कौन सा उज़्व काटा जाएगा तो उसके कितने पैसे मिलेंगे, ये एक अहम है। एक एक उज़्व के हवाले से बड़ी अहम ये तशवीश की गई है इस हवाले से कि ये लोग इस तरह जो है पैसा बनाते हैं और इस तरह जो है इसके अंदर शामिल होते हैं।
اور بچوں کے لیے خاص طور پہ جو والدین سے میں پیغام دینا چاہتا تھا وہ کیا ہے؟ دیکھیں، میں اپنے دور میں جب ہم یونیورسٹی میں تھے، وہاں ہم ہاسٹلائز تھے، ہم دیکھتے تھے، یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے تھی، کچھ واقعات ایسے گزرتے تھے جس کو ایک کوڈ میں نے آپ کے سامنے بھی رکھا ہے۔ یہ ہمارا آنکھوں دیکھا یہ واقعہ ہے کہ ایک شخص تھا، اس نے ایک لڑکی کو، بلکہ اس سے 2 سے 3 اس طرح کے اس نے کام کیے۔ بعد میں جب اس کے حوالے سے انویسٹیگیٹ کیا گیا تو پتہ چلا کہ وہ آئس اور اس طرح کی مختلف ڈرگز جو ہے وہ سیل کیا کرتا تھا۔ یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے تھے، جو لوگ دیہاتوں سے آتے ہیں، خاص طور پہ بچے اور بچیاں جو کچھ چیزوں کی محرومی ہوتی ہے، ایسی چیزیں جو شہروں کے اندر آ کے دیکھتے ہیں، ہائی سوسائٹی کا وہ چیز دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے پاس وہ چاہتے ہیں اچھا موبائل ہو، اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں، خواہشات رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان لوگوں کی اس خواہشات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ لوگ انہیں اس طرح کر کے کیا کہتے ہیں، پھانس لیتے ہیں اور ان کو آہستہ آہستہ اس چیز کا عادی بناتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو لڑکیاں ہوتی ہیں، بچیاں، اور ان کے ساتھ جو ہے یہ کیا کرتے ہیں، ایک گینگ جو ریپ ہوتا ہے وہ کرتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ایک عام پریکٹسز ہیں۔ یہ میں بڑے بڑے شہروں کی بات نہیں کر رہا، اسلام آباد، لاہور، کراچی، وہاں پہ تو اس بڑے لیول پہ ہوتا ہے۔ یہ میں چھوٹے جو شہر ہیں، بھاولپور، ملتان، اس طرح کے ڈی جی خان، وہاں کی بات کر رہا ہوں۔ اس طرح کے ایریاز کے اندر جو ہے یہ ایسا دیکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اور ایک چیز سامنے آتی ہے، والدین سے میری گزارش ہوگی، میری ماؤں سے، میری بہنوں سے اور میرے جو بھائی ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ جب بھی اپنے بچے یا بچی کو، ویسے تو ہر کسی کا اپنا سیلف لیول ہے، جتنی جس کے ساتھ برا ہوگا یا جتنا کوئی غلط کرے گا، جتنا تکلیف اس کی جان کو ہوگی، اتنا اس کے دوسرے جو لوگ ہیں، ایون کہ اس کے والدین کو بھی اتنی تکلیف نہیں ہوگی جتنی تکلیف اس کو خود کی ہوگی، جتنا خود وہ اس سے افیکٹ ہوگا۔ اب یہاں پہ اہم بات کیا ہے، جب یہ بچے جاتے ہیں، ہاسٹلائز ہوتے ہیں، یہ پہلے جا کے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، ان کی پارٹیاں ہوتی ہیں، جو بچے ہوتے ہیں اس طرح وہ کرتے ہیں، اور کچھ بچیاں بھی اس طرح، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اور میں ایسی چیز کرنا نہیں چاہتا، لیکن آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا لازمی تھا۔ کچھ لوگ اس چیز کو شرم محسوس کرتے ہیں، لیکن اس چیز کے بارے میں شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ جب بھی آپ اپنی بچی کو، اپنے بچے کو کسی بھی ہاسٹل کے اندر ہاسٹلائز کریں آپ، تو اس ہاسٹل کی پوری انویسٹیگیشن کریں، اور اس کے علاوہ اپنی بچی کو خاص طور پہ یونیورسٹی کے لیے چھوڑنے کے لیے بھی خود جائیں، اس کو لینے کے لیے بھی خود جائیں، کیونکہ ایسے انکشاف، یہ میرا آنکھوں دیکھا حال ہے کہ میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں، ایسی بچیاں دیکھی ہیں جو جب ویکنڈ آتا تھا وہ جا کے رات کو پہلے پارٹی کرتی تھی بہت سارے لڑکوں کے ساتھ، اور یہ جو زنا ہے اس طرح کام کرتے تھے، اس کے بعد یہ پھر گھر چلے جاتے تھے صبح، پھر جب ویکنڈ سے واپس آتے پھر ایک پارٹی، اور درمیان میں پھر اس کا جو باقی چلتا رہتا، اس کی جو سٹڈیز اور باقی اس طرح کا کام چلتا جاتا تھا۔ یہ ایک عام اور کامن پریکٹس ہے، یونیورسٹیوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، اور ایون کہ بہت سارے ایسے انکشافات اور بھی ہیں جو ہمارے ٹیچر حضرات کے حوالے سے ہیں۔ اس کے اوپر میں بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ایک شرم آتی ہے، ایک ایسے شخص جو ان کے والدین کی طرح ہوتے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اس چیز کے اوپر، میں مزید بات نہیں کرتا، آپ سمجھدار ہیں کہ اس کے بارے میں کیا کیا انکشافات سامنے آئے ہیں۔ آئے دن اس طرح کے ہوتے بھی ہیں، اسائنمنٹ کے حوالے سے جو ٹیچر ہوتا ہے وہ بچی کو بلیک میل کرتا ہے، میرے پاس آئیں، اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ واضح طور پہ ہیں۔ تو میری والدین سے گزارش ہے کہ یہ ایک پہلی سیڑھی ہوتی ہے جہاں سے بچے اس لیول پہ بگڑتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ کی گرفت میں نہیں آتے، پھر وہ تمام گناہ یا وہ تمام جرم یہ کر بیٹھتے ہوتے ہیں جس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اور دوسرا، والدین کی جو شفقت اور والدین کی جو پرورش ہوتی ہے وہ اس حوالے سے بہت ہوتی ہے، اور والدین کا جو کانفیڈنس جو ہوتا ہے وہ ان کو دینا چاہیے، نہ کہ بچوں کے اوپر سختی نہ کریں، انہیں ایک براڈ مائنڈڈ بنائیں تاکہ وہ اچھائی اور برائی کا فیصلہ وہ خود کر سکیں۔ یہ ایک اہم اور بڑی زبردست، اس حوالے سے میں نے جو آپ کو انفارمیشن دی ہے، یہ ایک کڑوا سچ ہے جو ہمارے معاشرے کا ہے۔ یہ وہ لوگ، ان کو لگ رہا ہوگا جو لوگ عام طور پہ ان کے بچے یونیورسٹی کے اندر نہیں پڑھتے، جن کے بچے پڑھتے ہیں، خدا را اپنے بچوں کی فکر کریں، اور انہیں سارے بچے ایسے نہیں ہوتے، یہ تقریباً 10 to 20 to 30% بچے جو ہیں اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو جاتے ہیں، یہ خود نہیں ہوتے، ایون کہ ان کو خراب کرنے کے لیے ایک پلان بنایا جاتا ہے، ان کو پارٹیوں سے لے کر بہت ساری اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جاتی ہیں جب ان کو خراب کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ساری چیزیں
جو نور مقدم کیس کی طرف لے کے جاتی ہیں، پھر بچوں کی جو سوچ ہوتی ہے وہ مختلف ہوتی رہتی ہے، پھر پریکٹیکل لائف میں جا کے وہ اپنے جو اس کی پریکٹیکل لائف ہوتی ہے، میرڈ لائف ہوتی ہے، اس کے اندر بھی اس طرح کی پھر ان کو سروائیو کرنا پڑتا ہے، تھوڑی سی مشکلات پیش کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ لائف جب بھی جو میرج لائف ہوتی ہے یا ویسے لائف کا کوئی بھی حصہ ہو، جہاں پہ بھی ہو، اگر آپ کسی جاب کے اندر ہیں تو جب تک آپ کا لیول آپ برداشت نہیں کر سکیں گے، کمپرومائز نہیں کر پائیں گے تو آپ سروائیو نہیں کر سکتے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس کو معاشرے کو دیکھ کے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں، ان کی تربیت کریں، ان کو سیلف کانفیڈنس دیں اور ان کو اچھائی اور برائی کا ایک اس طرح کی طاقت دیں تاکہ وہ برائی کو لات مار کے اچھائی کو سلیکٹ کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی تمام مسلمان بچوں اور بچیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالی نور مقدم کو بھی انصاف دے، اور آخرت میں اس وقت جو اس کا حساب ہو رہا ہوگا اللہ تعالی اس میں بھی اس کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔